تحریک انصاف نے اسلام آباد بند کرنے کی تاریخ 30 اکتوبر سے تبدیل کر کے 2 نومبر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ دھرنا دینے کی جگہ کا تعین آج کے مشاورتی اجلاس میں ہوگا۔ تحریک انصاف نے اسلام آباد بند کرنے کی تاریخ میں تبدیلی کا فیصلہ 30 اکتوبر کو اتوار کی چھٹی کے باعث کیا، تاہم اس کی آج مشاورتی اجلاس میں منظوری لی جائے گی۔ اجلاس میں دھرنے کی جگہ کا بھی تعین کیا جائے گا جس کے لیے 0 پوائنٹ یا فیض آباد کے انتخاب کا امکان ہے۔ اجلاس کے بعد عمران خان پریس کانفرنس میں حتمی اعلانات کریں گے۔